अस्सलाम फ्रेंड्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और हम आपके लिए लेकर आ गए हैं हुमा कुरैशी का नावल कहकशां का सितारा लास्ट पार्ट। तो फिर उम्मीद करते हैं कि आपको ये यकीनन पसंद आएगा। तो फिर चलते हैं नावल की तरफ, मगर उससे पहले हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें और आइकॉन बटन दबाना भी, ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवेल की तरफ। आज तवील अरसे की सोगवारियत के बाद आयशा मंजिल में ज़िंदगी अपनी डगर पर रवा दवा हुई थी। हर सू खुशी और हंसी मजाक की महफिल लगी हुई थी। तलाल बेग के ख़ानदान का सबसे बड़ा पोता था, जो इन मुस्कुराहटों के संग हमेशा ही जिंदा रहता था। मगर आगे बढ़ने का नाम ही तो जिंदगी है। आज बेग हाउस में कहकशां को देखने कुछ लोग आ रहे थे। लड़का अजमी साहब का दिखा भाला था। इस रिश्ते के लिए सभी राजी थे। कहकशां के माँ बाप को भी कोई एतराज नहीं था, बल्कि बेग हाउस के मकीनों ने तो खुद अपनी बहू की रुखसती की हामी भरकर बड़ेपन का मुजाहरा किया था। बेग हाउस के तमाम मकीन और कहकशां के माँ बाप इस वक्त ड्राइंग रूम में मौजूद थे, जहाँ वो सब हल्की फुल्की बातचीत के साथ बातों में मसरूफ थे। भाई बातें तो होती रहेंगी, जरा कहकशां बेटी को भी बुला लें, लड़की की माँ ने मुस्कुराते हुए कहा। जी जी जरूर। एना बेटा जाओ भा। वो अचानक खामोश हुई थी। वहां बैठे सभी लोग अपनी अपनी जगह जज्बज होकर रह गए। जाओ रुमेला, बहन के साथ जाओ और कहकशां को लेकर आओ। नादिया को खामोश होता देखकर अजमीर साहब ने बात संभाली, तो वो दोनों भी जल्दी से सर हिलाती ऊपर की जाने बढ़ी। वैसे तो मैंने कहकशां को देख रखा है, बड़ी प्यारी बच्ची है। तलाल के साथ शादी पर कितनी प्यारी और खुश लग रही थी। खैर, जो अल्लाह की मर्जी। वो खातून खास ही बातूनी थी। वो तमाम लोग बेसाख्ता खामोश रह गए, जबकि सफियान ने अपनी माँ को आंखें दिखाईं, जो हड़बड़ा कर सीधी हुई। और आप लोग बताएं, जुबैर की शादी की तैयारियां हो गई? दोनों बच्चे घर के ही तो हैं, काम बढ़ गए होंगे। उन्होंने जल्दी से बात घुमाई। चंद लम्हों में माहौल में छाया तनाव भी कम होने लगा और सब बातों में मसरूफ हो गए। लें, कहकशां आ गई। कहकशां की माँ ने आगे बढ़कर बेटी को लाकर अपने बराबर बिठाया, जो आहिस्ता से सलाम करती एक जानिब बैठ गई थी। अस्सलाम वालेकुम। उसके सलाम का सभी ने खुशदिली से जवाब दिया था। जुबैर के साथ बातों में मसरूफ सुफियान चौंक कर उसकी जानिब मुतवज्जा हुआ था, जो स्किन रंग के लिबास में मलबूस, बालों में हाफ कैचर लगाए, गुलाबी चेहरे पर आती शरीर लटों को मुंह पर आ जाने की वजह से कान के पीछे उड़सती उसकी माँ से बातों में मगन थी। वो सर झटक कर अपनी बेटी की जानिब मुतवज्जा हुआ, जो अब अपनी दादी के पास जाने की जिद कर रही थी। मामा, संभालें प्लीज़ इसे। उसने हाथ पकड़कर टेबल से घुमाकर उनकी जानिब भेजा। आओ आओ गुड़िया, मैं तुम्हें तुम्हारी न्यू मामा से मिलवाती हूँ। कहकशां ने चौंक कर बच्ची की जानिब देखा, जो लगभग 4 साल की थी। फिर बेयकीनी से नज़र उठाकर सामने बैठे लोगों पर डाली, जो नजरें चुरा गए थे। तो फिर बताइए भाई साहब, निकाह की क्या तारीख रखें? वो तो हथेली पर सरसों जमाने पर तुली हुई थी। हम आपको 1-2 दिन में जवाब देंगे। जवाब कहकशां की माँ की जानिब से आया, जबकि कहकशां एक झटके से बच्ची को खुद से दूर करती वहां से निकलती चली गई। सभी ने उसका ये अंदाज गौर से देखा था। अपनी बच्ची के साथ ऐसा सलूक करने पर सफियान के माथे पर बल पड़ चुके थे। किसी को भी कहकशां से इस कदर हित्तकामीज़ रवैये की तवक्का हरगिज़ नहीं थी। वो आप लोग माइंड नहीं कीजिएगा प्लीज़। वो अभी दुख में है तो फौरी तौर पर ये सब कबूल नहीं कर सकी। उन्होंने बात संभाली। चलें, फिर हम लोग निकलते हैं। सुफियान स्वर्ग मोहरी से बोलता उठ खड़ा हुआ। ऐसे कैसे बेटा, खाना हमारे साथ ही खाकर जाइएगा। उन्होंने मेहमान नवाजी निभाई। नहीं अंकल, थैंक यू, फिर कभी सही। वो उनसे हाथ मिलाता अपनी माँ को इशारा करता वहां से निकलता चला गया। पीछे रह जाने वाले लोग खुद से नजरें चुराते खामोश थे। ये तो होना ही था। अरे मत मारी गई है तुम लोगों की। बेवा की शादी कौन करता है? और नखरे तो देखो जरा बहू रानी के। बच्ची को इतनी जोर से झड़क दिया। जब से खामोश बैठी खाला भी अब खामोश नहीं रह सकी थी, जबकि नादिया बेगम उन पर एक ताज्जुब भरी निगाह डालती वहां से निकलती चली गईं। कहकशां, ये क्या हरकत थी? तुम्हें अंदाजा भी है उन लोगों के सामने तुम्हारी वजह से हमें कितनी सबकी का सामना करना पड़ा? शहनाज बेगम के लहजे में गुस्से की नमक वाज़ेह थी।
آپ لوگوں کے ایکشن کا ریئیکشن تھا. ایک بار مجھے بتا تو دیتے، کم از کم میں ذہنی طور پر تیار تو ہو جاتی. اس نے خشک لہجے میں جواب دیا. نادیہ مجھے بتا رہی تھی، پہلے ہی تم اتنی مشکل سے مانی تھی. ہمیں لگا تم منع نہ کر دو، بس اسی لیے نہیں بتایا. مگر ایک چھوٹی سی بچی کے ساتھ ایسا رویہ. انہوں نے تعصب بھرے لہجے میں احساس دلایا. جو ناراضگی کا اظہار کرتی نظریں ادھر ادھر گھما رہی تھی. میں اپنے رویے کے لیے شرمندہ ہوں، اور آپ لوگوں کو جیسا بہتر لگے وہی کریں، مجھے کوئی اعتراض نہیں. معذرت خواہ لہجے میں کہہ کر اس نے اپنا دامن بچایا تھا. ہم تم پر کوئی زبردستی نہیں کرنا چاہتے، آرام سے سوچ کر جواب دینا. اب کہ انہوں نے نرمی سے کہا. بس میں نے اپنا جواب آپ کو دے دیا ہے، بعد میں بھی یہی ہوگا. وہ سپاٹ تاثرات سے کھردرے لہجے میں بولی. تمہیں کوئی اعتراض نہیں تو چلو ٹھیک ہے، پھر ہم نکاح کی تاریخ طے کر دیتے ہیں. وہ ویسے بھی سب سادگی. انہوں نے بات ختم کرنے والے انداز میں کہا. جیسی آپ کی مرضی. کل ڈرائیور کو بھیج دیجیے گا، میں کچھ دن سکون سے گھر پر گزارنا چاہتی ہوں. اس کے لہجے میں نمی واضح تھی. مگر بیٹا زبیر کی شادی؟ میں ماما سے پہلے اجازت لے چکی ہوں. انہیں میری یہاں غیر موجودگی پر کوئی مسئلہ نہیں. آپ بے فکر رہیں. ڈریسنگ ٹیبل کی کرسی پر بیٹھی کہکشاں ہاتھوں پر لوشن لگاتی اطمینان سے بولی، جبکہ دل و دماغ میں ایک جنگ سی جاری. چلو جیسے تمہاری مرضی، ہم نکلتے ہیں اب. وہ اسے پیار کرتی کمرے سے باہر آ گئی. بھابھی جان کہاں جانے کی تیاری ہے؟ زبیر جو لنچ بریک میں سیدھا گھر ہی آ گیا تھا، کہکشاں کو سوٹ کے سمیت سیڑھیاں اترتا دیکھ کر حیرانی سے بولا. ارے میاں، اب تو یہ چند دن کے مہمان ہیں. خیر سے دوسری شادی کے نکاح کی تاریخ بھی طے ہو گئی ہے ان کی. اب یہ آزادی سے اپنے ماں باپ کے گھر جا رہی ہیں. اب ان کا ہم سے یا ہمارے گھر سے کیا واسطہ؟ میرا بچہ تو ان کی نحوست کی وجہ سے دنیا سے ہی چلا گیا. اب یہ بالکل آزاد ہیں. ابھی وہ مزید نیچے آتی یا پھر کوئی جواب دیتی، دادی جان کی جانب سے جلے کٹے لہجے میں ناگواری سے جواب آیا تھا. اپنی دھن میں خوشی سے سیڑھیاں اترتی کہکشاں کے پاؤں ان کے اس قدر سخت الفاظ پر ڈگمگا سے گئے. اس نے لرز کر گرل تھامی. اس کے لبوں پر آتے الفاظ منہ میں ہی کہیں رہ گئے تھے. یہ کیا کہہ رہی ہیں دادی آپ؟ ایک پڑھی لکھی دیندار 5 وقت کی نمازی ہونے کے باوجود آپ اس قدر کچے عقیدے کے مالک ہیں؟ انسان کی زندگی اور موت اللہ کے ہاتھ میں ہے. وہ جیسے چاہے جب چاہے اس دنیا سے اٹھا لے. وہ ڈکیتی تو ایک بہانہ تھا. طلال بھائی اپنی زندگی کی اتنی سانسیں لکھوا کر آئے تھے، اس میں بھابھی کی تو کوئی غلطی نہیں. زبیر نے غصے سے تیز لہجے میں کہا، جبکہ وہ اس پر ایک حقارت بھری نگاہ ڈال کر رخ موڑ گئیں. چپ کرو تم. یہ بال ہم نے دھوپ میں سفید نہیں کیے ہیں، سب جانتے ہیں. اس لڑکی کے پیر ہی منحوس تھے. اس لڑکی کی منحوسیت ہمارے جوان جہان بچے کو کھا گئی. اور بے شرمی کی انتہا دیکھو. ابھی شوہر کے انتقال کو جمعہ 4 دن ہی ہوئے ہیں اور یہ چلی ہیں دوسری شادی رچانے. وہ نخوت سے سخت لہجے میں بولی. ان کے لہجے اور انداز میں کہکشاں کے لیے حقارت ہی حقارت تھی، جو اسے اندر ہی اندر دیمک کی طرح چاٹ رہی تھی. اس وقت زبیر کے علاوہ گھر میں کوئی اور مرد موجود نہیں تھا، ورنہ ازمیر صاحب کے سامنے کہکشاں کو اس طرح کے الفاظ بولنے کی ہمت ان میں کبھی نہ ہوتی. جبکہ وہ آنسو بہاتی پورے وجود سے لرز رہی تھی. ایک طرف اس کی زندگی اس قدر مشکلات کا سامنا کر رہی تھی، دوسری جانب لوگوں کی باتیں جو ہر روز اس کے غم کو نئے سرے سے تازہ کر دیتی تھیں. بس بہت ہو گیا دادی، اب آپ مزید ایک اور لفظ بھابھی کے خلاف نہیں بولیں گی. مجھے افسوس ہے کہ آپ لوگ آج کے اس جدید زمانے میں رہتے ہوئے بھی اس قدر کی سطحی سوچ کے مالک ہیں. اس قدر جہالت کی امید ہرگز نہیں تھی مجھے آپ سے دادی جان. وہ تیش میں سارا احترام بالائے طاق رکھ کر بولا. زبیر، تمیز سے. دادی ہیں تمہاری. گھر میں ہوتی گرما گرمی کی خبر سن کر لون میں مالک کے ساتھ پودوں کی کاٹ چھاٹ کرواتی نادیہ بیگم دوڑ کر وہاں آئی تھیں. زبیر کو بدتمیزی کرتا دیکھ کر وہ سخت لہجے میں تنبیہ کرنے لگی. ماما، یہ میری تمیز اور تربیت ہی ہے کہ اب تک خاموش ہوں، ورنہ میرے گھر میں کھڑے ہو کر میری بھابھی کے لیے اس طرح کے الفاظ بولنے والوں کو میں 1 منٹ بھی برداشت نہ کروں. وہ ناگواری سے حد آمیز لہجے میں بول کر سر جھٹک گیا. سیڑھیوں پر ہی بیٹھتی کہکشاں شدت سے سسک اٹھی تھی. طلال کی موت میں اس کی کیا غلطی تھی؟ رومیلا اسے خاموش کروا رہی تھی، جبکہ اینا کو زبیر کا کہکشاں کی خاطر اس طرح بولنا ایک آنکھ نہ بھایا تھا. تم ہماری مخالفت کرو گے لڑکے؟
وہ بھی اس سبز قدم لڑکی کی خاطر جو اول روز سے میری بہن کے گھر میں بیاہ کر آئی ہے۔ اس گھر کی خوشیاں کھا گئی ڈائن۔ انہوں نے مزید گوہر افشائی کی۔ اس نے بہت مشکل سے خود پر ضبط کیا۔ اگر آج بھائی زندہ ہوتے اور وہ آپ کو کہکشاں بھابھی کے لیے اس طرح کے الفاظ بولتے سن لیتے نا، تو شاید اس سے زیادہ کچھ بڑا کر گزرتے۔ وہ تیش میں بول کر کہکشاں کی جانب بڑھا۔ چلیں بھابھی، میں آپ کو آپ کے گھر چھوڑ دوں۔ اب یہ واقعی آپ کا گھر نہیں رہا۔ جس جگہ آپ کی کوئی عزت ہی نہیں، ایسی جگہ مزید قائم کرنا بھی نہیں چاہیے جہاں اس طرح کی چھوٹی ذہنیت کے لوگ رہتے ہوں۔ وہ بیگ ہاؤس کے تمام مکینوں پر ایک قہر آلود نگاہ ڈالتا، کہکشاں کو بازو سے پکڑ کر کھڑا کرتا وہاں سے نکلتا چلا گیا، جو کسی گڑیا کی مانند کھینچی چلی جا رہی۔ وہ رونے کے باعث سرخ پڑتی آنکھوں کو شرمندگی سے اس کی جانب اٹھائے مسلسل نفی میں سر ہلاتے مزاحمت کر رہی تھی، مگر مقابل اس کی ہر فریاد سے غافل اپنے ساتھ لے جا رہا تھا۔ توبہ توبہ، شرم و حیا ہی نہیں ہے اس لڑکی میں۔ کیسی چلتی چلی جا رہی ہے ایسی بےہودگی دیکھنے سے پہلے میں۔ کچھ لوگوں کو کسی بات سے کوئی فرق نہیں پڑتا، وہ انہی میں سے ایک تھیں۔ بگ ہاؤس کے تمام مکین ایک ایک کر کے وہاں سے جانے لگے تھے۔ اب وہاں صرف دادی اور اینا رہ گئے تھے۔ اے لڑکی، تم ذرا دھیان رکھو اور زبیر کو اس سبز قدموں والی سے دور رکھو۔ مجھے یہ لڑکی ایک آنکھ نہیں بھاتی، یہ طور طریقے اچھے نہیں ہوتے۔ وہ نفرت سے گویا ہوئی۔ اب اینا کا ماتھا بھی ذرا ٹھنکا تھا، جبکہ وہ مسلسل بڑبڑا رہی تھی۔ جن خواہشوں کو دیکھتی رہتی تھی خواب میں، اب لکھ رہی ہوں ان کو حقیقت کے باب میں۔ چاروں اور تجھے دھندلے دھندلے چہرے سے خواب کی صورت جو بھی دیکھا بھول گئی۔ خواب گروی رکھ دیے، آنکھوں کا سودا کر دیا، قرض دل کیا قرض جاں بھی آج چکتا کر دیا۔ غیر کو الزام کیوں دیں، دوست سے شکوہ نہیں، اپنے ہی ہاتھوں کیا جو کچھ بھی جیسا کر دیا۔ کچھ خبر بھی ہو نہ پائی اس دیار عشق میں، کون یوسف ہو گیا، کس کو زلیخا کر دیا۔ دل کے دروازے پہ یادیں شور جب بننے لگیں، دھڑکنوں کا نام دے کر بوجھ ہلکا کر دیا۔ کتنے اچھے لوگ تھے، کیا رونقیں تھیں ان کے ساتھ، جن کی رخصت نے ہمارا شہر سونا کر دیا۔ اپنے پیاروں کو بچایا درد کی ہر موت سے، آنکھ میں سیلاب روکا دل کو دریا کر دیا۔ پھول پودے پیڑ بچے گھر کا آنگن اور تم، خواہشوں کے نام پر ان سب کو یکجا کر دیا۔ غم نہیں لا حاصلی کا، عشق کا حاصل ہے یہ، اے حساب زندگی تجھ کو تو پورا کر دیا۔ ہجر سے ہجرت تلک ہر دکھ سے سمجھوتا کیا، بھیڑ میں رہ کے بھی میں نے خود کو تنہا کر دیا۔ یہ زمین حسرت کی ہے، اس پر قدم رکھا تو پھر اتنی جرت ہو گئی عرض تمنا کر دیا۔ زبیر کچھ دیر پہلے ہی اسے الوی ہاؤس چھوڑ کر گیا تھا۔ جب وہ گھر میں داخل ہوئی تو ملازمہ سے پتہ چلا کہ شہناز بیگم اور ادریس صاحب کسی دعوت میں گئے ہوئے ہیں۔ وہ بہت خاموشی سے اپنے کمرے میں داخل ہوتی، بیڈ پر گر کر زار و قطار روتی، اپنی قسمت کی اس ستم ظریفی پر گھنٹوں ماتم گنا رہی تھی۔ سمجھ نہیں آ رہا تھا اسے کہاں غلطی ہوئی تھی جو اس کے نصیب میں یہ غم لکھ دیا گیا تھا۔ اللہ کی مصلحتوں سے انجان وہ مسلسل سے سکتی شام تک روتی شکوہ کرنا رہی تھی۔ آج طلال کو گئے 6 ماہ ہونے والے تھے، مگر صبر تھا کہ آ ہی نہیں رہا تھا۔ وہ جب اپنی زندگی میں آگے بڑھنے لگتی تھی، کوئی ایسے لفظ بول دیتا تھا جو اس کی ساری ہمت ہوا کر دیتے تھے۔ عدت میں رہتے یہ الفاظ دادی صاحب اسے کتنی بار بول کر اس کی تذلیل کر چکی تھیں، مگر وہ ضبط سے خاموش رہی تھی۔ مگر آج ہی اس سب کے سامنے اپنی ذات کا بے مول ہونا اس کا دل تک چھلنی کر گیا تھا۔ آج طلال کی بہت یاد آ رہی تھی، مگر اب رونے کے سوا کیا ہی کیا جا سکتا تھا۔ کہکشاں بیٹا، شہناز بیگم رات 8 بجے ڈنر کے لیے بلانے کمرے میں آئیں تو اسے بے سود بیڈ پر سوتا پایا۔ وہ بیڈ کے قریب آئیں، مسکرا کر اس کے چہرے سے بال ہٹائے۔ چہرہ رونے کے باعث سرخ ہو رہا تھا، گال پر مٹے مٹے آنسوؤں کے نشان واضح تھے۔ انہیں ایک دم تکلیف نے آن گھیرا۔ وہ یقیناً طلال کی یاد میں سارا دن روتی رہی تھی۔ انہیں اپنی آج کی غیر موجودگی پر افسوس ہوا۔ کہکشاں اٹھو بیٹا، شاباش، تمہارے بابا ڈنر پر تمہارا انتظار کر رہے ہیں۔ انہوں نے آہستہ سے چہرہ تھپتھپا کر اسے ہوش دلایا۔ وہ آنکھیں مسلتی چونک کر اٹھی، پھر سامنے اپنی ماں کا چہرہ دیکھ کر پھیکا سا مسکرائی۔ آ گئی آپ؟ اس نے ذرا اٹھ کر بیٹھتے استفسار کیا۔ ہاں،
ہم لوگ تو کافی دیر پہلے سے آ گئے تھے. سکینہ بی نے بتایا تم سو رہی ہو تو اسی لیے ہم نے تمہیں ڈسٹرب کرنا مناسب نہیں سمجھا. وہ پیار سے سر پر ہاتھ پھیر کر بولی. چلو جلدی سے فریش ہو کر ہمیں ڈنر پر جوائن کرو. وہ مسکرا کر بولی. جی آپ چلیں، میں بس 2 منٹ میں آئی. وہ کمبل ہٹا کر باتھ روم کی جانب بڑھی. وہ بھی بیڈ کی چادر درست کرتی کمرے سے باہر نکل گئی. یار اور کتنی شاپنگ کرنی ہے تمہیں؟ وہ دونوں پچھلے 2 گھنٹوں سے شاپنگ مال کی خاک چھاننے میں مصروف تھے. اینا کو یکے بعد دیگر دکانوں میں داخل ہوتا دیکھ کر وہ سر پیچھے گرا کر بیزاری سے بولا. ابھی تو آئے ہیں. وہ جویلری شاپ میں داخل ہوتی منہ بنا کر بولی. ہمیں شاپنگ کرتے 2 گھنٹے ہو گئے میڈم، ذرا جلدی کرو پھر مجھے آفس واپسی جانا ہے. وہ آنکھیں گھما کر اکتاہٹ بھرے لہجے میں بولا. ہاں بڑے آئے بل گیٹس. وہ منہ بسور کر بولی. اچھا یہ دیکھو یہ جھمکے کیسے لگ رہے ہیں؟ اس نے چہرے کا رخ اس کی جانب پھیر کر کان سے جھمکا لگا کر اس کی رائے جاننا چاہی. اچھے لگ رہے ہیں، جلدی پیک کروا لو، جلدی کرو یار. وہ پھر بیزاری سے بولا. مجھے باہر لا کر نا تمہیں بڑی جلدی لگی ہوتی ہے. کل کہکشاں بھابھی کو ڈرائیور بن کر ان کے گھر چھوڑ کر آئے، جب دیر نہیں ہوئی؟ وہ اس کے منہ بنا کر بولنے پر حیران ہوا. ان کا یہاں کیا ذکر؟ اس نے پوری آنکھیں وا کر کے اچنبھے سے پوچھا. کچھ نہیں بھائی، آپ یہ پیک کر دیں. وہ شاپ کیپر کی جانب متوجہ ہوئی، جبکہ وہ جانچتی نظروں سے اس کے بگڑے تاثرات دیکھ رہا تھا. اب چلیں، دیر ہو رہی ہے. وہ دانت کچکچا کر اس سے پہلے باہر نکلتی تیز تیز قدم اٹھا کر گاڑی میں بیٹھ گئی. وہ ہارنکوں کی طرح اس کی عجیب تیور دیکھتا رہ گیا جو کسی اور ہی ہوا میں لگ رہی تھی. آج اتوار کا چھٹی کا دن تھا، جس کی وجہ سے ادریس صاحب گھر پر ہی موجود تھے. وہ کچھ صبح مارننگ واک سے واپسی پر ناشتے کے بعد ضروری کام نمٹا کر ابھی گھر واپس آئے تھے، جب سامنے ہی انہیں اپنی بیٹی بیٹھی نظر آئی، جس نے روم سے باہر آنا ہی ترک کر دیا تھا. سفیان کا پیغام یاد آتے ہی وہ قدم اٹھا کر اس کی جانب آئے. کہکشاں بیٹا، ازمی صاحب اور میں تمہارے نکاح کی تاریخ رکھنا چاہ رہے تھے، مگر نکاح سے پہلے سفیان ایک بار تم سے ملنا چاہتا ہے. وہ لاؤنج میں پڑے صوفے پر بیٹھی ٹی وی دیکھنے میں مشغول تھی جب وہ قریب صوفے پر آ کر بیٹھ کر حشاش بشاش لہجے میں بولے. ہیں؟ مگر کیوں؟ وہ ذرا چونک کر بولی. وہ تم سے کچھ ضروری بات کرنا چاہتا ہے. اگر تمہیں اعتراض ہے تو ہم منع کر دیتے ہیں. جواب شہناز بیگم کی جانب سے آیا. نہیں مجھے کوئی اعتراض نہیں. کب جانا ہے؟ اس نے کچھ سوچ کر حامی بھری. ویسے تو سفیان شام میں آنے کا بول کر گئے ہیں، مگر تم ذرا اپنا حلیہ درست کر لو. انہوں نے گھڑی پر نظر ڈال کر یاد دلایا. چلیں ٹھیک ہے، میں ذرا شاور لے کر چینج کر کے آتی ہوں. وہ ایل سی ڈی آف کر دی اپنے روم کی جانب بڑھی. پیچھے اب وہ دونوں مطمئن نظر آ رہے تھے. ڈھلتی شام کے اس دلفریب مناظر کو آنکھوں کے راستے دل و دماغ کی کتاب میں نقش کرتے وہ دونوں اس وقت کراچی کے ساحل سمندر پر موجود سمندر میں اٹھتی لہروں کو دیکھ رہے تھے. اونچی اونچی لہریں ہواؤں کی موج میں ایک خوبصورت سا رقص دکھلا رہی تھیں. اس شام کی خوبصورتی میں مزید خوبصورتی بکھیرتے وہ الگ الگ مجسمے اپنی اپنی سوچوں کے محور میں گم لفظوں کو ترتیب دینے میں کوشاں تھے. آسمان پر شفق کی لالی سی بکھرنے لگی تھی. سورج غروب ہوتے ہی ٹولوں کی شکل میں پرواز بھرتے پرندے آہستہ آہستہ اپنے گھروں کی جانب روانہ ہو رہے تھے. اپنی تیز رفتار سے آتی پانی کی لہریں ان کے ٹخنے بھگوئے دے رہی تھیں، جو اس منظر میں گم ذرا قریب آ گئے تھے. کیسی ہیں آپ کہکشاں؟ بلیک جینس کی پینٹ پر چاکلیٹی رنگ کی ٹی شرٹ زیب تن کیے، سلکی بالوں کو جیل سے پیچھے کو سیٹ کیے وہ اسی شام کا حصہ لگ رہا تھا. اچھی ہوں، یک لفظی جواب دے کر وہ خاموش ہو گئی. نیوی بلیو رنگ کا پلین سلک کا شلوار سوٹ پہنے کہکشاں گلے میں دوپٹہ ڈالے اس سے ذرا فاصلے پر کھڑی تھی. ہاف کیٹر میں مقید بالوں کی چند شرارتی لٹیں ہوا کی دوش پر لہراتی بار بار اس کے چہرے پر آ رہی تھیں، جنہیں بارہا ہاتھ سے کان کے پیچھے اڑس چکی تھی. جی لگ بھی رہی ہیں. وہ بے ساختہ بھول گیا. اس نے چونک کر رخ پھیر کر اس کی جانب دیکھا جو اب خفت زدہ سا سر جھکا گیا تھا. خیر میں نے آپ سے کچھ بات کرنی تھی. اس نے تمہید باندھی. جی میں سن رہی ہوں. اس نے گویا اجازت دی، جبکہ چہرے کے تاثرات بالکل سپاٹ تھے. اس نے پانی سے ذرا 2 قدم پیچھے کو ہٹ اٹھائے.
आप जानती हैं ना, घर वाले 1-2 रोज़ में तारीख तय कर देंगे। कहकशा ने सर हिलाकर तस्दीक की। उस रोज़ अपनी बेटी के साथ आपका रवैया देखकर मुझे बहुत गुस्सा आया था और दिल किया अभी इस रिश्ते के लिए मना कर दूं, मगर फिर मामा के समझने पर खामोश हो गया। उस रोज़ की हरकत याद कर कर कहकशा को एक बार फिर शर्मिंदगी ने आंख घेरा। अपने उस रोज़ के रवैये के लिए मैं माज़रत चाहती हूँ। कहकशा ने होठ चबाकर माज़रत चाही। कोई बात नहीं, कभी कभी इंसान जज्बात में ऐसा कदम उठा लेता है जो उसे नहीं करना चाहिए था, उसने आम से लहजे में कहा, जबकि वो खामोश थी। खामोशी का दौरानिया तवील हुआ तो उसने एक गहरी सांस फिजा के सुपर्द करते हिम्मत जताकर बात करने का फैसला किया। मैं ये शादी सिर्फ मॉम की ज़बरदस्ती करने पर कर रहा हूँ, चूँकि अब वो मज़ीद रानिया की जिम्मेदारी संभाल नहीं सकती और मैं रोज़ रोज़ की एक नई बेबी सिटर तलाश करते करते थक चुका हूँ। कहकशा ने उसे अजीब नज़रों से देखा था। पानी की लहरें पाँव को छूती वापस जा रही थीं। तो जिस तरह का रवैया उस रोज़ आपने रानिया के साथ रखा था, वो शादी के बाद मैं आइंदा हरगिज़ भी बर्दाश्त नहीं करूँगा। रानिया को संभालने के लिए बेबी सिटर का इंतज़ाम कर दिया है, मगर उसकी देखभाल की सारी जिम्मेदारी आपकी होगी। इस घर में आपको कोई परेशानी नहीं होगी। अगर आप रानी की जिम्मेदारी नहीं संभाल सकती तो अभी बता दें, ताकि मैं आइंदा के लिए अभी से खबरदार हो जाऊं और कोई मजबूत फैसला कर सकूं। उसने संजीदगी से बोलकर उसकी राय जाननी चाहिए। वो सब एक इत्तेफाक था। मैं ज़रा गुस्से और शौक में थी। बाकी रानी की जिम्मेदारी से मुझे कोई मसला नहीं। कहकशा ने कुछ लम्हे के वक्फे के बाद जवाब दिया, अच्छी बात है, फिर निकाह की तारीख तय करवाते हैं। उसने फौरी फैसला लिया तो कहकशा खामोशी से सर हिलाकर रह गई। चलें, रात बहुत गहरी हो रही है, मैं आपको घर छोड़ दूँ। उसने रात की साए गहरे होते देखकर कहकशा सर्द हवाओं के झोंके के पाई सीने पर बाजू लपेटती उसके हम कदम हुई। पानी में खड़े होने के बाइस उसके भी पायछे गीले हो गए थे, मगर गीली गीली सी रेत पर कदम उठाती वो आज काफ़ी अरसे बाद दिल से मुस्कुराई थी। तीनों घरों में शादी की तैयारियां जोरों शोर से चल रही थीं। ऐसे में सभी पुराने कामों को भूलकर नई खुशियों को खुशामदीद कहने को तैयार थे। कहकशा को खुश देखकर बेग हाउस के तमाम ही मकीन खुश और मुतमईन थे। आज कितने दिनों बाद बेग हाउस में वही पहले की तरह की खुशियां रक्सा थीं। कहीं कोई गम और रंज या अफसोस नहीं था। कहकशा को नादिया बेगम बहुत मान से ब्याह कर लाई थीं। उसको रुखसत करते हुए अफसोस हो रहा था। कभी ये दिन भी देखना नसीब होगा, ऐसा कभी सोचा भी नहीं था, मगर यही ज़िंदगी थी और यही ज़िंदगी के रंग। एक हफ्ते बाद जुबैर और ऐना की मायों का फंक्शन था। बेग हाउस 6 माह पहले की तरह एक बार फिर मेहमानों से भरने लगा था। मायों के 2 दिन बाद उन दोनों के साथ ही कहकशा और सुफियान का निकाह भी रखा गया था। सब खुश थे सिवाय चंद एक हासिदीन के, और यह हसद इस बार किसका घर उजाड़ने वाली थी, इसका फैसला वक्त ने करना था। रात का दूसरा पहर था जब कहकशा एकदम किसी बुरे ख्वाब के ज़ेरे से चौंक कर उठ बैठी थी। घबरा कर साइड टेबल पर रखा लैंप ऑन किया था तो कमरे में मध्यम सी रोशनी फैल गई। पूरा वजूद पसीने से शराबोर बर्फ की तरह ठंडा हो रहा था। कैसा अजीब ख्वाब था ये। दलाल भला कैसे वापस आ सकते हैं। चेहरे पर हाथ फेंक कर अपने तासुरात बहाल करते खुद साख्ता बड़बड़ाई। दिलो दिमाग पर अजीब सी वहशत तारी हो गई थी। रात न जाने क्या क्या सोचते हुए गुजारती थी, और अब अचानक इस तरह का ख्वाब आना सच में उसे अब हवास बाख्ता कर गया। सूखते हलक में प्यास की शिद्दत से कांटे से चुभने लगे। पानी के जग की जानिब हाथ बढ़ाया जो इत्तेफाक से खाली था। जहन पर थकन सी सवार थी। चारों नचार बेड से पाँव नीचे ठंडे फर्श पर रखती वो उठ खड़ी हुई। पुश्त पर बिखरे बालों को ऊंचे जूड़े में लपेटकर कांच का जग उठाकर पानी के लिए नीचे किचन की जानिब बढ़ी। वो आहिस्ता से कदम उठाती, जीना ऊपर करती, नीचे आती, किचन में आई। किचन डिस्पेंसर से एक पानी का ग्लास भरकर कदम उठाती, जरा फासले से किचन में पड़ी 4 कुर्सियों की गोल मेज के करीब आती, उनमें से एक कुर्सी घसीट कर बैठ गई। पानी का ग्लास लबों से लगाया तो जलते आसाब को सुकून सा आया। आखिरी घूंट भरा, एक गहरी सांस खींचते उसे अभी ग्लास मेज पर रखा ही था कि धम से आती आवाज पर चौंक सी गई। ऐसा लगा था जैसे कोई ज़रूर कोई खिड़की से कूदा हो या फिर कोई भारी चीज़ ऊंचाई से फर्श पर गिर गई हो।
वो डर और खौफ के मिले जुले तासुरात लिए किचन से बाहर कदम उठाने लगी। पूरे घर में अंधेरा फैला हुआ था। वो वहीं किचन में पिलर की आड़ में खड़ी होकर चारों तरफ का जायजा लेने लगी। जब सीढ़ियों पर ऊपर से नीचे की जानिब आता कोई हवला नजर आया, कहकशां का सांस खुश्क हो गया था। यकीनन घर में चोर घुस आए थे। अपनी जानिब से समझदारी का मुजाहरा करती वो किचन में रखा बेलन उठाकर छोटे छोटे कदम उठाती सीढ़ियों की निचली जगह पर आखिरी सीढ़ी की साइड में छुपकर घुटनों के बल बैठ गई थी, ताकि चोर जैसे ही नीचे आए वो उस पर हमला कर सके। मुकाबिल भी पानी की प्यास शिद्दत तलब होने के बायस मगन सा नीचे आ रहा था। अभी वो आखिरी सीढ़ी पर ही था कि एकदम से कोई सामने से नाजिल हुआ था। आ चोर चोर, मामा बाबा चोर, गार्ड्स माली बाबा सकीना भी जल्दी आए, चोर घर में चोर घुस गया है, जल्दी आए, मैंने चोर को पकड़ लिया है। चोर के रूप में जो भी शय थी रात के इस पहर सामने खड़ी आफत को आंखें बंद किए इर्द गिर्द से बेगाना चिल्लाता देखकर बौखला गया। सच शुक्र था उसका बेलन वाला हाथ हवा में ही थाम चुका था, वरना वो अब तक उसका सर खोल चुकी होती। मामा बाबा, वो मुसलसल चिल्ला रही थी। कहकशां कहकशां, क्या कर रही हो यार, मरवाओगी क्या मुझे? चुप करो, मैं हूँ, मैं आज़र, तुम्हारा दोस्त आज़र। उसने अचानक उसके लबों पर हाथ जमा कर उसका मुंह बंद किया था, जो रात को दिन में तब्दील करने पर तुली हुई थी। कहकशां ने खामोश होकर पट से आंखें वाकी थीं और सामने खड़ी शख्सियत को देखकर उसे गुस्सा और हंसी बैक वक्त दोनों साथ आए थे। चिढ़कर उसके हाथों में दांत काट दिए। वो घबरा कर 2 कदम पीछे हुआ। इतने में इदरीस साहब और शहनाज बेगम भी अपने अपने कमरों से बाहर आए। उफ, कटखुन्नी बिल्ली, क्या कर रही हो यार? वो हाथ हवा में जोर से झटकता तासुफ से बोला। मैं कटखुन्नी, ये तुम क्या हरकतें करते फिर रहे हो? भला घर में भी कोई चोरी की तरह दाखिल होता है? वो माथे पर तेवड़ी चढ़ाए तफ्तीश भरे लहजे में बोली। क्या हुआ, क्या हुआ बेटा? अल्लाह खैर करे, इतना शोर किस बात का था? वो दोनों घबरा कर उन दोनों को बहस करता देखकर जल्दी जल्दी सीढ़ियां उतर कर नीचे आए। मामा, ये आपका लाडला भांजा चोरों की तरह रात के इस पहर घर में भूतों की तरह टहल रहा है। मैं समझी घर में कोई चोर घुस आया। वो मसनूई नाराजगी से बोली, जबकि वो पेट पर हाथ रखे हंस हंस कर दोहरा हो रहा था। लाइक सीरियसली कहकशां, तुम इतनी सिली हो कि किसी चोर को मारने के लिए बेलन साथ लाई थी? उसने पेट पर हाथ रखकर मुस्कुराते मजाक भरे लहजे में कहा, जबकि वो दोनों रात के इस पहर अपनी नींद खराब होने पर अच्छे खासे नाराज नजर आ रहे थे। कहकशां बेटा, आज़र लेट नाइट आया था। तुम 8 बजे डिनर करके कमरे में जा चुकी थी, तो मैंने सोचा तुम्हें सुबह बता दूंगी, मगर तुम दोनों ने तो आधी रात को ही पूरी सोसाइटी को सर पर उठा डाला। वो आगाही देती अफसोस भरे लहजे में बोली। उफ मामा, मुझे क्या पता? धम की आवाज़ पर मैं समझी घर में कोई चोर कूद गया। इसने तो डरा ही दिया था मुझे। वो सर पर हाथ मारती मुस्कुराकर बोली। इस बेवकूफ़ाना हरकत पर हंसी भी आई। यार, वो तो यहाँ अंधेरे में मेरा पैर कालीन में लिपटा तो मैं गिर गया था। पैर लंगड़ाता हुआ नीचे आ रहा था और तुमने मुझ पर बेलन समेत हल्ला बोल दिया। वो आंखें चढ़ाकर एक गहरी सांस फिजा की सुपर्द कर कर गोया हुआ। तुम भी ना, चोट तो नहीं लगी? उसके लहजे में फिक्र थी। नहीं यार, ठीक हूँ, मगर तुम्हारी हरकत पर मुझे ज़रूर हार्ट अटैक आ जाता। वो शरारत से बोला, जबकि वो मुस्कुरा उठी। चलो शाबाश, दोनों अपने अपने कमरे में जाओ। 2 दिन बाद से शादी की रस्में शुरू हैं, बहुत काम है। शाबाश। शहनाज बेगम और इदरीस साहब ने अपने कमरे की जानिब कदम उठाते उन दोनों को भी हिदायत दी। कहकशां अब लबों पर मुस्कुराहट रोके अब तक उसे टेढ़ी नज़रों से घूर रही थी, जबकि वो बालों में हाथ फेरता मुसलसल मुस्कुरा रहा था और फिर दोनों ही कहकहा लगाकर हंस पड़े थे। रात की खामोशी में उन दोनों के जन्नाती कहकों की गूंज दूर तक सुनाई दी थी। क्या कर रही हो प्यारी दुल्हनिया? वो नाक नॉक करके कमरे में दाखिल होता सोफे पर पैर पसार कर बैठता शोखी से बोला। कुछ नहीं, बस अपना कुछ सामान समेट रही हूँ, कल मुझे तलाल के घर जाना है, फिर वहीं से रुखसती। उसका लहजा संजीदगी लिए हुए था। तुम खुश हो कहकशां? उसके गैर मुतवक्का सवाल पर चंद लम्हे वो कुछ बोल ही नहीं सकी। क्या फ़र्क पड़ता है, अब कौन सी खुशी होनी है? ये तो सिर्फ एक समझौता है, वक्त और हालात के साथ। वो दुख से बोली। वो दोनों बचपन के दोस्त थे।
آذر کہکشاں سے 6 ماہ چھوٹا تھا، مگر پھر بھی دونوں کی خوب بنتی تھی۔ مطلب یہ سب تمہاری مرضی سے نہیں ہو رہا؟ اس نے اندازاً کہا۔ نہیں، یہ سب میری مرضی اور رضامندی سے ہو رہا ہے، اس نے سنجیدگی سے جواب دیا۔ تو پھر یہ اداسی کیسی سینوریٹا؟ اس نے شرارت بھرے لہجے میں پوچھ کر ماحول کا تناؤ کم کرنا چاہا۔ اداسی نہیں، بس دلال کے ساتھ جن خواہشوں کو دیکھتی رہتی تھی نا، خواب میں وہی یاد آ رہی ہیں، جو اب ساری زندگی ہی میرے ساتھ رہیں گی۔ اس کے لفظوں میں دکھ واضح تھا، جبکہ سپاٹ چہرے سے بیٹھا وہ تعصب سے اس کی جانب دیکھ رہا تھا، جو اس کے لیے ایک دوست سے بڑھ کر تھی، مگر اس نے کبھی اس نہج پر آ کر ایسا نہیں سوچا تھا۔ خیر تم یہ بتاؤ، شادی میں پہننے کے لیے کپڑوں کی شاپنگ کر لی تم نے؟ اس نے سر جھٹک کر نارمل انداز میں پوچھا۔ نو، آج کروں گا۔ اس نے فوراً اپنے تاثرات پر قابو کیا۔ تمہارے ساتھ جاتا، مگر تم تو اپنے سسرال جا رہی ہو، تو مجھ غریب کو اکیلے ہی پاکستان کے بازاروں کی خاک چھاننی پڑے گی۔ وہ مصنوعی ناراضگی سے منہ بسور کر بولا۔ سو تو ہے، کیونکہ مجھے کوئی شوق نہیں تمہارے ساتھ مارکیٹ کے چکر لگانے کا۔ یار لڑکیوں سے زیادہ دیر لگاتے ہو تم کپڑے سلیکٹ کرنے میں، وہ آنکھیں گھما کر بولے۔ ایسا ہی ہوں میں، اس نے بے نیازی سے کاندھے اچکائے، جبکہ اسے غصے سے اپنی جانب گھورتا پا کر وہ ایک جاندار کہکا لگاتا کمرے سے باہر نکل گیا۔ یقیناً یہ لڑکا کبھی نہیں سدھرنے والا تھا۔ آج بیگ ہاؤس میں کے لان میں زبیر اور اینا کی مہندی کا کمبائن فنکشن منعقد کیا گیا تھا، جبکہ کہکشاں اور سفیان دونوں کا ہی دوسرا نکاح تھا۔ وہ اس فضول رسم سے پیچھے ہی رہے تھے۔ لان کے پہلے حصے کے عین بیچ میں اسٹیج بنائی گئی تھی، جس کا مکمل بیک گراؤنڈ پیلے گیندے کے پھولوں سے سجایا گیا تھا، جبکہ دلہن دولہا کے لیے رکھے گئے جھولے کو گلاب اور سفید موتیوں کے پھولوں سے سجایا گیا تھا۔ اسٹیج سے خاصے فاصلے پر مہمانوں کے لیے رکھی گئی ہر ٹیبل پر رنگ برنگے پھولوں کا ایک خوبصورت سا گلدستہ رکھا گیا تھا۔ ہر سو پھولوں کی مہک پھیلی ہوئی تھی، جو ہر ایک کے موڈ پر ایک خوشگوار تاثر چھوڑ رہی تھی۔ کچھ ہی دیر میں دلہن کو اسٹیج پر لے جانے کا شور اٹھا، تو کچھ دیری کے وقفے سے زبیر اور اینا دونوں کو پھولوں سے بنے چادر نما فریم کے سائے تلے اسٹیج پر لا کر بٹھایا گیا۔ چلیں خالہ جان، آپ بڑی ہیں، اس رسم کا آغاز آپ کریں۔ نادیہ نے ذرا فاصلے پر سفید چھوٹی سی قمیض پر سفید ہی غرارہ پہنے بیٹھی خالہ بی کو مخاطب کیا۔ ہاں چلو۔ وہ آہستہ سے قدم اٹھاتی نادیہ بیگم کا ہاتھ تھامے اٹھ کر اسٹیج کی جانب بڑھی۔ وہ اسٹیج پر آئی تو سیدھی نظر اینا کے برابر میں گرین اور آتشی امتزاج کا جوڑا پہنے بیٹھی کہکشاں پر پڑی، جو شاید ابھی ابھی وہاں آئی تھی۔ کانوں میں مصنوعی پیلے پھولوں کی بالیاں پہن رکھی تھیں۔ ارے یہ یہاں کیا کر رہی ہے؟ انہوں نے کڑے تیوروں سے پوچھا۔ اسٹیج پر موجود تمام ینگ پارٹی، جو ہنسی مذاق میں مصروف تھی، ایک دم خاموش رہ گئی۔ زبیر نے سرد نگاہوں سے انہیں دیکھا، مگر وہاں پرواہ کسے تھی؟ کہکشاں کو میں لے کر آئی ہوں اماں جان، رسم کروانے کے لیے، پہلے آپ آ جائیں۔ نادیہ نے آگے بڑھ کر بات سنبھالنی چاہی۔ بہو، دماغ خراب ہو گیا ہے تمہارا؟ یہ کیسی بات کر رہی ہو؟ تم اس منحوس کا سایہ اپنے بچوں کی خوشیوں پر ڈلوانا چاہتی ہو؟ ارے پرے کرو اس سبز قدموں والی کو۔ انہوں نے تیز آواز میں نفرت آمیز لہجے میں کہا، جبکہ وہ بھری محفل میں اپنی تذلیل پر تکلیف سے آنکھیں میچ گئی۔ زبیر نے کچھ کہنا چاہا، مگر اینا نے اس کے ہاتھ پر دباؤ ڈال کر خاموش کروا دیا۔ اماں جان کیسی بات کر رہی ہیں آپ؟ سب ہمیں دیکھ رہے ہیں، پلیز ایسا نہ کریں، انہوں نے آہستہ آواز میں منع کیا۔ کہکشاں بیٹا ہٹو، تم جگہ دو دادی جان کو۔ نادیہ نے آنکھوں کے اشارے سے اسے منظر سے اوجھل ہونے کی التجا کی۔ ارے بدبخت، بالکل ہی دفع ہو جاؤ یہاں سے، میرے بچوں سے دور ہو جاؤ۔ ایک کو کھا کر سکون نہیں ملا، جو پھر ڈائن بن کر آ گئی ہو۔ اب تو دوسری شادی کی بھی آزادی مل گئی تمہیں، نکاح کر کے دفع ہو جاؤ میرے بچوں کی زندگی سے، انہوں نے قدم زبیر کی جانب بڑھاتے ہوئے کہا، جو بہت مشکل سے ضبط کیے بیٹھا۔ کہکشاں پوری محفل کی نظریں خود پر جمی دیکھ کر اپنے آنسو ضبط کرتی تیز سے اس قدموں سے بھاگتی محفل سے باہر نکل گئی۔ کسی کی نظر میں افسوس تھا تو کوئی دادی جیسی نظریں اور سوچ رکھتا تھا، کسی کو سبز قدموں والی سے نفرت محسوس ہوئی تو کسی کو ہمدردی، مگر اس ناانصافی پر اس کے ماں باپ سمیت سبھی خاموش تھے۔ وہ مزید کچھ بھی بول کر
اپنی بیٹی کی ذات کا تماشا نہیں لگانا چاہتے تھے۔ وہ آنسو پر ضبط کرتی، ہچکیوں سے روتی، سب سے دور اندھیرے میں کھڑی آنسو بہا رہی تھی۔ جبھی آذر، جو اسٹیج سے کافی دور کھڑا موبائل پر مصروف تھا، اسے روتا ہوا بھاگتا دیکھ کر چونک کر اس کی جانب آیا، جو اب ہی خوش باز سی تیار ہو کر نیچے آئی تھی۔ کہکشاں، یار کیا ہوا؟ رو کیوں رہی ہو؟ کسی نے کچھ کہا ہے کیا؟ اس نے آتے ہی سوالوں کی بچھاڑ کر دی تھی۔ سسکیاں بھرتی کہکشاں نے جلدی سے آنسو صاف کیے۔ کچھ نہیں، بس ایسے ہی آنکھ میں کچھ چلا گیا تھا، اس نے بہانہ بنایا۔ اچھا، میں اتنا بے خبر نہیں جتنا تم سمجھ رہی ہو۔ آنٹی نے بتایا تھا مجھے تمہارے اس سسرال میں کیسا سلوک ہو رہا ہے تمہارے ساتھ۔ چلو بتاؤ، کیا ہوا؟ اس نے مصنوعی غصے سے پوچھا۔ وہ جو خود پر ضبط کر رہی تھی، اچانک پھوٹ پھوٹ کر رو پڑی اور آذر کے بارے بار استفسار پر سب کچھ بتاتی چلی گئی۔ سیریسلی، مجھے یقین نہیں ہوتا، اتنا پڑھ لکھ جانے کے بعد بھی پاکستان میں اس قدر جہالت ہے۔ سچ میں اتنی گھٹیا سوچ۔ دنیا ایسی مثالوں سے بھری پڑی ہے۔ جس قسم کا حسد تمہارے ساتھ پیش آیا، مگر یہ سب اللہ کی مرضی تھی۔ یہ انسان تمہیں کیسے اس کا مجرم قرار دے سکتے ہیں، جبکہ تم تو خود ایک مجبور انسان ہو جس کے بس میں کچھ بھی نہیں۔ اس اختیار کا مالک تو اللہ ہے، تو تم کیسے کسی کی جان لے سکتی ہو؟ مائن نہیں کرنا کہکشاں، مجھے اندازہ نہیں تھا طلال کے گھر والے پڑھے لکھے جاہل ہیں۔ وہ غصے اور تنفر میں ناگواریت سے بولا۔ ایسی بات نہیں ہے، سب بہت اچھے ہیں۔ وہ لوگ تو ہر ممکن کوشش کرتے ہیں مجھے خوش رکھنے کی، بس دادی ذرا پرانے وقتوں کی ہیں، تو جب یہ ایسی وہمی باتیں کرتی ہیں۔ اس نے آنسو صاف کر کے فوراً دفاع کیا۔ کہکشاں بھابھی، آپ کو سب وہاں اسٹیج پر بلا رہے ہیں، سفیان بھائی کے گھر والے آ گئے ہیں، جلدی چلیں۔ وہ دونوں ابھی باتوں میں مصروف تھے کہ طلال کی ماموزاد نے آ کر اطلاع دی۔ اوہ، چلو چلیں۔ وہ آذر کو مسکراہٹ پاس کرتی اسٹیج کی جانب بڑھی، جبھی اس کی نظر ایک طرف باتوں میں مصروف کھڑے سفیان پر پڑی، جو سفید شلوار سوٹ میں ملبوس کسی بات پر مسکرا رہا تھا۔ اس کی نظر خود پر پڑتے ہی سر کے اشارے سے سلام کرتی وہ اسٹیج پر آئی۔ ہزاروں تلخیوں کے بعد بالآخر وہ دن بھی آن پہنچا جس کا سبھی کو بے چینی سے انتظار تھا۔ آج ان چاروں کا نکاح اور ایک ساتھ رخصتی طے پائی تھی۔ بیگ ہاؤس کی دونوں بیٹیوں کی رخصتی کی تقریب بینکویٹ میں رکھی گئی تھی۔ دو کپل ہونے کی وجہ سے ایک ہی اسٹیج پر دونوں دلہن اور دلہاؤں کے بیٹھنے کا انتظام کیا گیا تھا۔ گولڈن شیروانی کے ساتھ میرون کلا لگائے، پیروں میں خود سے پہنے بیٹھا زبیر آزمیر پوری محفل پر چھایا ہوا تھا۔ اس کے ساتھ ہی ریڈ کلر کے لہنگے، میک اپ لک پر بھاری جولی پہنے اس کے برابر میں بیٹھی شہزادی لگ رہی تھی۔ 11 بجنے والے ہیں، نہ جانے سفیان کے گھر والے کہاں رہ گئے ہیں۔ محفل اپنے عروج پر تھی، مگر اب تک نکاح کی سنت ادا ہونی رہتی تھی۔ سفیان کے گھر والوں کے انتظار میں زبیر اور اینا کا نکاح بھی رہتا تھا۔ وہ لوگ کالز پر کالز کر کے تھک گئے تھے، مگر دوسری جانب سے کوئی جواب موصول نہیں ہو رہا تھا۔ اب تو پریشانی سی ہونے لگی تھی۔ کہکشاں اب تک ڈریسنگ روم میں ہی موجود انتظار کر رہی تھی۔ مولوی صاحب بھی انتظار کر رہے ہیں۔ ایک کام کرتے ہیں، زبیر اور اینا کا نکاح کر دیتے ہیں، پھر سفیان اور کہکشاں بیٹی کا نکاح کر دیں گے۔ ادریس صاحب نے وقت گزرتا دیکھ کر حل پیش کیا، جو کہکشاں کی وجہ سے ان دونوں کا نکاح بھی نہیں کر رہے تھے۔ یہ ٹھیک ہے، چلیں اسٹیج پر آ جائیں آپ لوگ۔ باہمی رضامندی کے تحت ان دونوں کا نکاح پڑھانا شروع کیا گیا۔ اینا ضمیر بیگ ولد ضمیر بیگ، آپ کا نکاح زبیر ازمیر بیگ ولد ازمیر بیگ کے ساتھ بالعوض 10 لاکھ حق مہر سکہ رائج الوقت ہونا قرار پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب کی آواز پر اینا نے آہستہ سے مسکرا کر جواب دیا، قبول ہے۔ اس کی رضامندی پر وہاں موجود تمام چہروں پر مسکراہٹ بکھر گئی۔ 3 بار رضامندی جاننے کے بعد مولوی صاحب زبیر کی جانب متوجہ ہوئے، جو پرجوش سا مسلسل مسکرا رہا تھا۔ بگ ہاؤس کے تمام ہی مکینوں کو ہنستے مسکراتے چہروں پر خوشیاں رقصاں تھیں۔ زبیر ازمیر بیگ ولد ازمیر بیگ، آپ کا نکاح اینا ضمیر بیگ ولد ضمیر بیگ کے ساتھ باعوض 10 لاکھ حق مہر سکہ رائج الوقت ہونا قرار پایا ہے۔ کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟ مولوی صاحب کے الفاظ ادا ہوتے ہی زبیر نے جھٹ سے رضامندی دی تھی، قبول ہے، قبول ہے، قبول ہے۔ اس کے ایک ہی سانس میں 3 بار قبول ہے بولنے پر وہاں موجود تمام لوگ کہکہ لگا اٹھے تھے۔
दूल्हा को तो बड़ी जल्दी थी भाई, बेचारे को कब से इंतजार में बिठाया हुआ था। फाइक के शरारत भरे जुमले पर वो तमाम कहका लगा उठे। मुबारक हो भाई सबको, बहुत बहुत खैर व आफियत से ये जिम्मेदारी भी पूरी हो गई। खाला बी की आवाज़ पर सब बेसाख्ता ही मुस्कुरा दिए। इदरीस साहब, जो शहनाज बेगम के हमरा खड़े मुस्कुरा रहे थे, मोबाइल पर आती कॉल देखकर स्टेज पर शोर होने के बाइस कॉल सुनने उतरकर एक जानिब आए। हेलो, क्या, कब, मगर एक्सीडेंट कैसे हो गया? आप फिक्र ना करें, कुछ नहीं होगा सफियान बेटे को, हम अभी अस्पताल पहुंचते हैं। ये क्या कह रहे हैं आप बहन? मेरी बेटी घंटों से आपके बेटे की दुल्हन बनी बैठी है। यूँ निकाह से इनकार तो ना करें ना प्लीज़। वो हैरत की ज़्यादती से गम से निढाल लहजे में बोले। प्लीज़ बहन, यहाँ हॉल मेहमानों से भरा हुआ है, मैं क्या जवाब दूंगा मेहमानों को? एन निकाह के वक्त ये शादी ना तोड़ें। मेरी बेटी की ज़िंदगी में पहले ही बहुत मुश्किलात हैं, मज़ीद आज़ाइश में ना डालें इसे। वो एक कुर्सी पर थक कर बैठते मन्नत भरे लहजे में बोले, मगर दूसरी जानिब से मोबाइल खट से बंद कर दिया गया था। क्या हुआ इदरीस साहब, ऐसे क्यों बैठे हैं? निकाह के बाद वो स्टेज से उतरे तो इदरीस साहब को एक जानिब सर पकड़ कर बैठा देखकर तफ्तीश भरे लहजे में बोले, पता नहीं मेरी बच्ची की किस्मत में क्या लिखा है। वो नम आंखों से दुख से बोले। हुआ क्या है, सब खैरियत? राफिया बहन की कॉल आई थी क्या? उन्हें खटका हुआ। वो लोग बारात लेकर आ रहे थे कि रास्ते में ही सफियान बेटी का एक्सीडेंट हो गया। वो इस वक्त अस्पताल में हैं, उन्होंने तफसील बताई। हो, अल्लाह खैर करेगा, हम अस्पताल चलते हैं। उन्हें बेसाख्ता तलाल की याद आई थी। नहीं, कोई ज़रूरत नहीं, उन्होंने अपने बेटे की शादी मेरी बेटी के साथ करने से इनकार कर दिया है। उनके मुताबिक जिस लड़की से शादी से पहले उनका बेटा बिस्तर मर्ग पर पहुंच गया तो भला बाद में क्या होगा? वो तो तलाल की तरह सुफियान की भी जान ले लेगी। वो एक सब्ज़ कदमों वाली लड़की से अपने बेटे की शादी करने पर रज़ामंद नहीं है। उनका लहजा बेतासुर था। ऐसे कैसे मना कर दिया? मैं बात करता हूँ। यहाँ कोई तमाशा चल रहा है क्या? जिसका जो दिल चाहेगा वो हमारी बच्ची के बारे में कुछ भी उल्टे सीधे अल्फाज इस्तेमाल कर लेगा। उन्होंने गुस्से से मोबाइल निकाला। कोई ज़रूरत नहीं है अजमीर साहब, मेरी बेटी इतनी भी किसी की कीड़ी पड़ी नहीं है कि मैं लोगों की मन्नतें करूँ। बस अब कोई कुछ नहीं कहेगा। आप लोग अपनी बेटी की रुखसती की तैयारी करें, मैं कहकशां को लेकर जा रहा हूँ। वो सख्त दिल से बोलते मजीद उनकी एक भी सुने वहाँ से निकलते चले गए। अरे मैं तो पहले ही बोलती थी, ये लड़की है ही सब्ज़ कदम। पहले शौहर को खा गई और अब होने वाले शौहर को अस्पताल पहुंचा दिया। मैं तो कहती हूँ जल्द अज जल्द दफ़ा करो उसे, कहीं मेरे बच्चे की खुशियों को ही नज़र ना लगा दे। खाला बी को तो जैसे बात बनाने का मौका मिल गया था। एक दुल्हन का निकाह ना होने की वजह से मेहमानों में चेमंगोइयाँ होने लगी थीं। सब भांत भांत की बातें बनाने लगे थे। आज़र को जब खबर लगी तो वो दौड़ कर स्टेज पर आया, जहाँ दादी साहिबा अपनी आदत से मजबूर अपनी ज़बान के जवाहिर दिखाने में मसरूफ़ थीं। इदरीस अंकल और शहनाज आंटी कहाँ हैं? उसने सर्द लहजे में इस्तफसार किया, जहाँ बेग हाउस के तमाम मकीन अपनी जगह खामोश बैठे थे। हम यहाँ हैं, आओ बेटा, कहकशां को घर लेकर जाना है। वो गोल्डन रंग के नग मोतियों से मुज़य्यन सिंपल से शलवार सूट के साथ सर पर हम रंग जालीदार दुपट्टा सेट किए, हल्की ज्वेलरी पहने निढाल सी कहकशां की हमराही में स्टेज की जानिब आए, जो मुसलसल अपने आंसू साफ करती खुद पर जब्त कर रही थी। अब तो उसे भी लगने लगा था कि वो वाकई मन। कहाँ जा रहे हैं आप लोग? कहकशां का निकाह नहीं करना? उसकी तेज़ आवाज़ पर कितने ही लोग तंजिया मुस्कुराए थे। बेटा, उन्होंने नाराज निगाहों से उसे देखा था। मौलवी साहब, निकाह की कार्रवाई शुरू करें, मेरे और कहकशां के। उसके लफ्ज़ों पर सभी के सरों पर धमाका हुआ था। लड़के, क्यों अपनी जान के दुश्मन बन गए हो? अरे मनहूस है ये लड़की, क्यों ऐसी सब्ज़ कदम को अपनी ज़िंदगी में दाखिल कर ज़िंदगी जहन्नुम करना चाहते हो? दादी माँ की तेज़ आवाज़ को शहजादी जैसी आन बान रखने वाले आज़र ने सिरे से नज़रअंदाज किया था। सब ने दुख से उन्हें देखा था, जबकि कहकशां बेयकीन निगाहों से उसे घूर रही थी, जो न जाने क्यों उसका तमाशा बनाने पर तुला हुआ था। आंटी, अंकल, क्या आपको इस निकाह पर कोई एतराज़ है? उसने बराह रास्त उनसे सवाल किया था, जबकि वहाँ मौजूद लोगों में एक हलचल सी मच गई थी।
शहनाज बेगम ने भी यकीन नज़रों से इदरीस साहब की जानिब देखा जो मुतमईन नजर आ रहे थे, फिर कहकशां को जो नफ़ी में सर हिला रही थी। अपना बेस्ट फ्रेंड मानती हो ना मुझे, तो आज इस भरी महफिल के सामने मेरे लफ्ज़ों का भरम रख लो। वो कदम उठाकर उसकी जानिब आया जो सिर्फ निगाहों से उसे घूर रही थी। कहकशां, शहनाज बेगम की इल्तिजा करती नज़रों पर उसने नादिया बेगम की जानिब देखा जो उसे देखकर मुस्कुरा रही थी। फिर एक गुस्सीली नज़र आज़र पर डाली जो मुस्कुराकर उसकी जानिब हाथ बढ़ाकर खड़ा उसके हाथ थाम लेने का मुंतज़िर था। सबकी आंखों से झलकती रजामंदी देख कहकशां ने भी रोती मुस्कुराती कैफियत में एक कदम आगे बढ़ाकर उसका हाथ थाम लिया था, जिसकी खुशी ही दीदनी थी। जबकि खाला भी उन तमाम लोगों पर एक अछूती नफरत भरी नज़र डालकर बड़बड़ाती स्टेज से उतर गईं। चंद ही मिनटों में सबकी रजामंदी में खुश असलूबी से निकाह पढ़ाया गया। इस वक्त सभी दिल से मुतमईन और खुश उनकी खुशियों में। कुछ देर बाद खाने का दौर चला और वो जो मेहमान कुछ देर पहले बुराइयों में मसरूफ़ थे, अब सभी के मुंह पर ताला पड़ गया था और अब सभी सब भूल भाल कर खाने की जानिब मुतवज्जा हो चुके थे। कुछ देर बाद ही बेग हाउस के तमाम लोगों ने दोनों दुल्हनों को अपनी दुआओं के साए में रुखसत कर दिया। एक ने तो रुखसत होकर बेग हाउस ही जाना था, जबकि दूसरी उनकी वो बेटी थी जो चंद दिनों में उन्हें बहुत अजीज हो गई थी। उसे रुखसत करते बेसाख्ता वो दिन याद आया था जब वो तलाल की दुल्हन बनी बेग हाउस रुखसत होकर आई थी। कितने ही आंसू थे जो आंखों से निकलते ही चले गए। अपने लाडली बेटे की पसंद को हमेशा के लिए रुखसत करते वक्त दिल बहुत दुखी था, मगर वो अपने मफाद और बेहिसी की खातिर उसकी ज़िंदगी नहीं बर्बाद कर सकते थे। रुखसती के वक्त कुरान की साए में इदरीस साहब की गाड़ी में बैठती कहकशां चौंक कर ठहर गई थी। उससे चंद कदम की दूरी पर सफ़ेद शलवार कमीज में मलबूस खड़ा तलाल उसकी जानिब देखकर मुसलसल मुस्कुरा रहा था। कहकशां की आंखों से एक आंसू टूटकर गाल पर फिसला था, जबकि वो मुस्कुराकर हाथ हिलाता पीछे की जानिब कदम उठाता अंधेरे में गायब होता चला जा रहा था। कहकशां की नज़रें उस चेहरे पर थम सी गई थीं, मगर अब वो मंजर आंखों से ओझल होकर तारीकी में तब्दील हो गया था। आशा के बाजू हिलाने पर वो चौंक उठी, गड़बड़ा कर नज़रों का रुख उसकी जानिब फेरा जो नज़रों के इशारे से उससे सवाल कर रहा था। वो हंसी हुई सरनफी में हिलाती गाड़ी में बैठ गई। उसे गाड़ी तक रुखसत करने बेग हाउस के तमाम ही मकीन बैंक्वेट के दरवाजे तक आए थे, जबकि इदरीस साहब की गाड़ी ड्राइव करता आज़र कहकशां की हमराही में एक नए सफ़र की जानिब चल पड़ा था, जहाँ गमों के साथ साथ अब खुशियाँ भी उसकी मुंतज़िर थीं, क्योंकि इसी का नाम ज़िंदगी है। जी फ्रेंड्स, कैसा लगा आपको हुमा कुरैशी का नॉवेल कहकशां का सितारा? उम्मीद आपको पसंद आएगा। अपनी कमेंट सेक्शन में हमें अपनी राय से ज़रूर आगाह करें ताकि हम आप ही की पसंद के इसी तरह अच्छे अच्छे नॉवेल्स आपके सामने लेकर आते रहें। तो फिर नेक्स्ट नॉवेल के साथ फिर मुलाकात होगी। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।